बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में मुल्क रोम की एक दूर दराज रियासत पर एक बादशाह जिसका नाम सलमान था वो हुकूमत करता था। इस बादशाह के 7 बेटे और एक बेटी थी जो 7 भाइयों की इकलौती बहन थी और फिर इन सब से छोटी होने की वजह से वो इंतहाई लाडली थी। बादशाह और मलका के साथ साथ इसके 7 बड़े भाई भी इससे बेहद प्यार करते थे, जिसकी वजह से इसके अंदर एक जिद सी पैदा हो गई थी। इसलिए वो हर बात पर जिद करके बैठ जाती थी और बादशाह और मलका इसके भाई शहजादों को इसकी जिद मानना पड़ती थी। इसकी इस लाड का इल्म रिया के हर आदमी को था, इसलिए वो सब इसे लाडली शहजादी कहते थे। हालांकि इसका असल नाम जहां आ रहा था। हर कीमती चीज़ खरीद लेती थी। एक रोज़ वो अपने महल में अपनी सहेलियों की झुरमुट में बैठी हुई थी कि कनीज़ ने ज़ेवरात के एक ताजर की आमद की इतला दी, तो शहजादी ने ताजर को फ़ौरन बुलवा लिया। ताजर किसी दूर दराज के मुल्क का रहने वाला था। इसके पास इंतहाई खूबसूरत और नायाब ज़ेवरात थे जो शहजादी को बेहद पसंद आए और शहजादी ने इन्हें मुँह मांगी कीमत पर ख़रीद लिया। ज़ेवरात दिखाते दिखाते अचानक ताजर के मुंह से निकला, काश मेरे पास कटामा हार होता तो आज मैं इसके बदले शहजादी से बहुत सी दौलत हासिल कर लेता। ताजर की ये बात सुनकर शहजादी चौंक पड़ी। शहजादी ने ताजर से पूछा, कटामा हार क्या मतलब? ताजर कहने लगा, छोड़ें शहजादी साहिबा, जो चीज़ मिल ही नहीं सकती इसका जिक्र क्या करना, बस वैसे ही मेरे मुंह से निकल गया। ताजर ने टालने के इस अंदाज में कहा। शहजादी अपनी आदत के मुताबिक ज़िद पर आ गई थी और कहने लगी, नहीं नहीं, तुम्हें बताना ही पड़ेगा। ताजर ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह शहजादी को टाल दे, लेकिन शहजादी तो बेहद ज़िद्दी थी, इसलिए जैसे जैसे ताजर टालता रहा इसकी ज़िद बढ़ती रही और जब शहजादी ने ताजर को कत्ल करा देने की धमकी दी तो ताजर खौफजदा हो गया। कहने लगा, शहजादी साहिबा, मैं तो आपकी वजह से नहीं बता रहा था क्योंकि इसका असूल इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकता है, लेकिन आपने मुझे मजबूर कर दिया है, इसलिए मैं बता देता हूँ कि कटामा हार यहूदियों के एक मुल्क के शहनशाह अफरासियाब साहब का तैयार कराया हुआ था। वो दुनिया का सबसे कीमती हार है। इसके एक मोती की कीमत एक पूरे मुल्क के खजाने से भी ज़्यादा है। शहनशाह अफरासियाब ने यह हार अपनी बेटी को तोहफे में दिया था। फिर यह हार एक ताकतवर बादशाह के हाथ लग गया और अब यह हार इस ताकतवर बादशाह का इसका मुकाबला नहीं कर सकता और जब तक इस बादशाह को हलाक ना कर दिया जाए कटामा हार किसी को नहीं मिल सकता। और ये बादशाह काले पहाड़ों के अंदर अपने महल में रहता है। बहादुर वैशी रखे हुए हैं जो लड़ाई बढ़ाई और ताकत में आम इंसानों से कहीं ज़्यादा हैं। इसलिए अगर कोई आदमी कटामा हार लेने इन पहाड़ों में जा निकलता है तो उस्मान बादशाह इसके वैशी इसके एक लम्हे में ख़ात्मा कर देते हैं। कहा जाता है कि जिस शहजादी के गले में कटामा हार होगा दुनिया की सबसे खूबसूरत और अमीर शहजादी कहलाएगी। ताजर ने पूरी तफसील बताते हुए कहा तो शहजादी बेहद खुश हुई और उसने ताजर से मज़ीद तमाम तफसीलात मालूम की और फिर वो बादशाह सलामत के बड़े महल में आ गई। इसने अपने 7 भाइयों को इकट्ठा किया, उनसे फरमाइश की कि वो इस कटामा हार ला कर दें, लेकिन सब भाइयों ने इनकार कर दिया क्योंकि इसमें इनकी जान जाने का भी खतरा था और वो एक हार की खातिर अपनी जान खतरे में लगा नहीं सकते थे क्योंकि इसमें इनकी जान जाने का भी खतरा था और एक हार की खातिर अपनी जान खतरे में नहीं डालना चाहते थे। लेकिन शहजादी ने अपनी आदत के मुताबिक जिद कर डाली और फिर इसकी जिद इस कदर बढ़ गई कि वो बीमार पड़ गई। बादशाह बेफिक्रमंद हुआ। इसने वज़ीर आज़म से मशवरा किया तो वज़ीर आज़म ने मशवरा दिया कि बेशुमार रियासतों के शहजादे लाडली शहजादी से शादी करने की ख्वाहिशमंद हैं, इसलिए क्यों ना हर जगह ऐलान करा दिया जाए कि जो शहजादा कटामा हार लेकर आएगा उससे शहजादी के साथ शादी कर दी जाएगी। बादशाह की इस सल्तनत में ये बात बहुत वसी फैल गई। चूँकि शहजादी बेहद खूबसूरत थी और बादशाह की इस सल्तनत भी बेहद वसी और रीज़ थी और खुशहाल भी थी, इसलिए बेशुमार रियासतों के शहजादे ने कोशिश की लेकिन कोई भी कटामा हार हासिल ना कर सका। इस तरह काफ़ी अरसा गुजर गया। शहजादी के लिए कटामा हार हासिल करने का इरादा जाहिर किया। इस बारे में तफसीलात हासिल करना चाहते थे, चुनांचे इसे तफसीलात बता दी गई। इधर शहजादी को भी शहजाद ताई की आमद का पता चल गया। जब इसकी सहेलियों ने शहजाद ताई की जौहरत और बहादुरी की बेहद तारीफ़ें सुनी तो शहजादी बेहद खुश हुई। मुल्क मिस्र एक बहुत बड़ा मुल्क था और शहजादा अपने बाप का इकलौता बेटा था, इसलिए अगर शहजादी की शादी इससे हो जाती तो शहजादी बड़े मुल्क मिस्र की मलका बन जाती। शहजादा ताई भी वैसे तो शहजादी की खूबसूरती की बेहद तारीफ़ें सुन रखी थी, लेकिन जब इसने शहजादी को देखा तो वो और भी ज़्यादा खुश हुआ क्योंकि शहजादी इसके तसव्वुर से भी ज़्यादा खूबसूरत और हसीन थी। दूसरे रोज़ जब
شہزادہ تائی اس بادشاہ کو ہلاک کر کے اس سے کٹامہ ہار حاصل بھی کرتا ہے یا نہیں۔ چونکہ وہ بے حد ضدی اور لاڈلی تھی، اس لیے بادشاہ اور ملکہ نے بھی اسے اجازت دے دی اور شہزادی اپنے محافظ دستے کے ساتھ شہزادہ تائی کے ساتھ کالے پہاڑوں کی طرف روانہ ہو گئی۔ البتہ شہزادہ تائی نے اسے سمجھا دیا تھا کہ کالے پہاڑوں پر پہنچ کر وہ اس سے علیحدہ رہے گی تاکہ بادشاہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ لیکن شہزادی نے جب اسے بتایا کہ ایک درویش نے ایسا تعویذ دیا ہے جس کی برکت کی وجہ سے کوئی جن یا بادشاہ اور دیوداس اس کے قریب بھی نہیں آ سکتا اور نہ کسی طرح اسے نقصان پہنچا سکتا ہے، تو شہزادہ مطمئن ہو گیا۔ پھر وہ سب اپنی منزلوں کی طرف جاتے رہے، مارتے ہوئے آخرکار کالے پہاڑوں میں پہنچ گئے۔ شہزادہ تائی شہزادی جہاں آ رہا تھا اس کے محافظ دستے کو ایک ہی جگہ چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ اب اسے شمان بادشاہ کے محل کی تلاش تھی، اور جب اسے دور سے سیاہ پتھروں کا بنا ہوا بڑا سا محل نظر آیا تو سیدھا اس محل کی طرف بڑھنے لگا۔ لیکن پھر وہ جیسے ہی ایک اونچی چٹان پر چڑھا، اس کے بعد پہاڑ کا کٹا ہوا تھا، تو اچانک ایک طرف سے ایک لمبے قد اور انتہائی طاقتور جسم کا مالک وحشی نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں بڑی اور بھاری تلوار تھی۔ رک جاؤ، کون ہو تم؟ وحشی نے چیخ کر کہا۔ شہزادہ وہیں رک گیا، البتہ اس نے بھی نیام سے تلوار نکال لی تھی۔ شہزادہ بولا، میرا نام شہزادہ تائی ہے اور میں ملک مصر کا شہزادہ ہوں۔ میں یہاں شمان بادشاہ کو ہلاک کر کے اس سے کٹامہ ہار حاصل کرنے آیا ہوں تاکہ لاڈلی شہزادی جہاں آرا سے شادی کر سکوں۔ لیکن تم کون ہو اور کیوں تم نے مجھے روکا ہے؟ شہزادے نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ وحشی کہنے لگا، سنو، میں شمان بادشاہ کے وحشی محافظوں کا سردار ہوں۔ اگر تم جان بچانا چاہتے ہو تو یہاں سے بھاگ جاؤ، ورنہ میں تمہیں ہلاک کر دوں گا۔ بہادر شہزادہ تائی نے کہا۔ یہ سن کر وحشی سردار نے کہا، اگر تم نے مجھے ہلاک کر دیا تو میرے تمام ساتھی خود بخود ہی ایک طرف ہو جائیں گے، لیکن تم مجھے ہلاک نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی بھاری تلوار سے شہزادے پر بڑا بھرپور حملہ کر دیا۔ لیکن شہزادہ شمشیر زدانی کے فن میں ماہر تھا اور پھر وہ بے حد بہادر بھی تھا، اس لیے اس نے یہ حملہ روک لیا اور پھر ان دونوں کے درمیان زور شور سے لڑائی شروع ہوگی۔ ایسا ناک چہرے والا بادشاہ جس کے سر پر ایک بلی جیسا تاج تھا، وہ بھی اس لڑائی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہی شمان بادشاہ ہے۔ چنانچہ شہزادے نے اور زیادہ زور شور سے حملے کرنے شروع کر دیے، لیکن وحشی سردار بھی بے حد بہادر اور تلوار چلانے میں ماہر تھا، اور پھر اس کی تلوار بھی شہزادے کی تلوار سے زیادہ لمبی اور بھاری تھی، اس لیے شہزادے کا کوئی حربہ اس پر چل نہیں رہا تھا، اور پھر وہ دونوں لڑتے لڑتے تھک سے گئے، لیکن کوئی بھی ایک دوسرے کو شکست نہ دے پایا تھا کہ اچانک شہزادے کو ایک ترکیب سوجھی۔ اس نے پیر کی مدد سے ایک پتھر کو وحشی سردار پر اچھالا تو وحشی سردار کی توجہ اس پتھر کی وجہ سے شہزادے سے ایک لمحے کے لیے ہٹ گئی، اور اس لمحے کے لیے تو شہزادے نے ترکیب استعمال کی تھی چنانچہ اس نے بڑی مہارت سے تلوار چلائی اور اس بار وحشی سردار کے اس حملے کا توڑ نہ کر سکا اور اس کی گردن کٹ گئی، ایک طرف گری۔ اس کے ساتھ ہی اس نے زور سے چیخ کر شہزادے پر حملہ کر دیا۔ 2 وار خالی گئے، چونکہ اس نے شدید غصے کی وجہ سے اپنی پوری طاقت سے وار کیا تھا، اس لیے وار خالی جاتے ہی وہ گھوم گیا۔ اس کے گھومنے کی وجہ سے شہزادے کو موقع مل گیا۔ اس نے ایک ہی ٹانگوں کے پچھلے حصے پر زور سے تلوار کا وار کیا تو بے پناہ طاقت اور لمبا تر نگاہ شمان بادشاہ چیختا ہوا منہ کے بل نیچے گرا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ اٹھتا، شہزادے نے تیزی سے آگے باندھ کر اس گردن کے پچھلے حصے پر پوری قوت سے وار کیا۔ اس کا یہ وار اس قدر طاقتور تھا کہ اگلے مقابل میں کوئی عام انسان ہوتا تو اس کی گردن کٹ جاتی، اس لیے اس کی گردن تو نہ کٹی، البتہ اس کی گردن کی بھی طرف سے خون کے فوارے نکل رہے تھے۔ اس طرح اس کی ٹانگوں سے بھی طرف سے بھی زخموں سے خون رس رہا تھا، لیکن وہ بے حد طاقتور تھا، اس لیے وہ نہ صرف اٹھ کر کھڑا ہو گیا بلکہ اس کا انداز ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ شہزادے کو پکڑ کر کچا چبا جائے گا۔ لیکن شہزادہ تائی اب پوری طرح سنبھل گیا تھا۔ اس نے خود ہی تیزی سے آگے بڑھ کر شمان بادشاہ پر حملہ کر دیا، لیکن شمان بادشاہ ایک لخت ہاتھ کو گھمایا اور اس لمحہ شہزادہ تائی اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ اس نے اس طرح ہوا میں اٹھا لیا جیسے شہزادہ تائی کاغذ کا بنا ہوا چھوٹا سا کھلونا ہو۔ شہزادی جہاں آرا ایک بار پھر چیخیں نکل گئیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے شہزادہ تائی کی زندگی کی دعائیں مانگنا شروع کر دی اور اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا کہ وہ آئندہ سے اس طرح کا کوئی بھی ضد نہیں کرے گی۔ اس کے بعد ہی اچانک شہزادہ تائی کا ہاتھ چھوٹا اور اس نے اگلے ہی وار میں اس نے شان بادشاہ کا سر قلم کر دیا، اور اس کے تھوڑی ہی دیر بعد اس نے وہ ہار حاصل کر لیا جس کے لیے وہ یہاں آئے تھے، اور اس نے وہ کٹامہ ہار جہاں آرا کو پہنا دیا اور جہاں آرا خوش ہوگی۔ اس کے بعد ان دونوں نے شادی کر لی اور وہ خوشی خوشی رہنے لگے۔ تو گائز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی،
اگر آپ لوگوں کو پسند آئی تو ہمارے چینل بادشاہ کہانی ٹی وی کو لازمی لائک شیئر سبسکرائب کریے گا۔ آپ کا بے حد شکریہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔